قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مثل علي كمثل الكعبة المستورة. علی کی مثال چھپے ہوئے کعبہ کی مثال ہے, ڈھکے ہوئے کعبہ کی مثال ہے, مستور کعبہ کی مثال ہے. ان نظر و الیہا عبادت والحج الیہا فریضت. علی کی مثال چھپے ہوئے کعبہ کی مثال, مستور کعبہ کی مثال, ستر پوشیدہ کعبہ کی مثال. جیسے کعبہ پوشیدہ ویسے جیسے حقیقت کعبہ غلاف کعبہ میں پوشیدہ ہے, اسی طرح سے حقیقت علی ابن ابی طالب بھی مخفی ہے, پوشیدہ ہے, کوئی اس حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا. یہ النظر الیہا عبادہ والحج الیہا فریضہ. آئے مبالغہ کے اندر بیان کیا جا رہا ہے. جب کل نفس رسول کی بات ہوئی تھی, مولا کائنات علیہ السلام کی فضیلت کے بارے میں رسالت ماب خود ارشاد فرما رہے, لو ان الریاض اقلام والبحر مداد والاشجار اقلام. اگر اس دنیا کے جتنے بھی درخت ہیں انہیں قلم بنا دیا جائے, جتنے دریا ہیں انہیں سیاہی بنا دیا جائے, جتنا فرش بچھا ہوا ہے وہ سارا کا سارا ورق بنا دیا جائے, انسان کاتب لکھنے والا بنا دیا جائے, فرشتے شمار کرنے والے بنا دیے جائیں, تب بھی وہ احساء فضائل علی ابن ابی طالب نہیں کر سکتے, تب بھی فضائل علی ابن ابی طالب کو درک نہیں کر سکتے. مگر ایک شاعر نے اس انداز سے اس سینیریو کو اپنے تخیل کے اندر بند کیا, کتاب فضل تورا آب بہر کافی نیست, کہ تر کنم سر انگشت و صفحے بے شمارم. کیا ہے یا مولا, اب یہ شاعر اپنے شعر کے اندر اس طرح سے لکھ رہا ہے. دیکھیے شاعر کا کام کیا ہے, شاعر ہمیشہ بڑی بڑی باتوں کو دو مصروں کے اندر منظوم کر دیا کرتا ہے, مقید کر دیا کرتا ہے, سمو سمو دیا کرتا ہے. کتاب فضل تورا آب بہر کافی نیس, کہ تر کنم سر انگشت تو صفحے بے شمارم. یا علی, یہ جتنے دریا کے اندر پانی کے قطرے ہیں یہ سارے کے سارے سیاہی بن جائیں, یہ تو پانی اور اس کے بعد لکھنا شروع کریں. مولا یہ بہت بہت بڑی بات ہو گئی. میں تو یہ کہتا ہوں, شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کے فضائل کی کتابیں لکھی جائیں اور آپ کی فضائل کی کتابوں کے صفحے اتنے ہوں کہ انسان صفحوں کو پلٹنے کے لیے کبھی کبھار ایک چھوٹا سا پیالہ رکھتا ہے, اس کے اندر پانی ڈالتا ہے, اس میں ایک اسپنج رکھتا ہے, اپنی انگلیوں کو اس پانی سے گیلا کرتا ہے اور پیج کو فولڈ کرتا ہے, اس کے اندر کتنا پانی استعمال ہوتا ہے. انسان کی انگلیوں کو تر کرنے کے لیے, ایک پیج کو پلٹنے کے لیے, صفحے کو ورق کو پلٹنے کے لیے کتنا پانی استعمال ہوتا ہے. شاعر یہ کہتا ہے کہ اے میرے مولا, اگر اس پیالے کے اندر پانی بھرتا جاؤں بھرتا جاؤں بھرتا جاؤں بھرتا جاؤں اور اس کے بعد اس کے اندر اپنی انگلیوں کو تر کر کر کے صفحے شمار کرنا شروع کروں آپ کی فضائل کے کتاب کے, تو مولا پانی ختم ہو جائے گا, فضائل کی کتاب کے صفحے ختم ہونے والے نہیں ہیں.